خواتین و حضرات، اب یہ محفل پائے تکمیل کو پہنچ رہی ہے اور حقیقت میں میرے پاس اب کوئی شخصیت نہیں تعارف کرانے کے لیے، کیونکہ جن صاحب کو میں دعوت دے رہا ہوں وہ ہماری تاریخ اور تہذیب کا ایک باب ہیں، ایک عہد ہیں۔ جیسے کسی شاعر نے کہا تھا کہ یہ نصف صدی کا قصہ ہے، 2-4 برس کی بات نہیں، لیکن یہ نصف صدی سے زیادہ کا قصہ ہے۔ جب ہندوستان اور پاکستان کی ادب کی تاریخ لکھی جائے گی تو اس میں سر فہرست جو نام ہے ان میں سردار جعفری کا نام بھی ہوگا۔ اور کل ہم نے دیکھا اور آج بھی دیکھا کہ علی گڑھ جو ایک جامعہ ہے، ادارہ ہے، ایک تحریک ہے اور ایک قوت ہے، اس کی تاریخ جب لکھی جائے گی تو اس میں بھی سر فہرست جو نام ہوں گے ان میں بہت نمایاں نام علی سردار جعفری کا ہوگا۔ اور جب ہندوستان کی آزادی کی تاریخ لکھی جائے گی اور لکھی جا رہی ہے تو ان لوگوں نے جنہوں نے اس میں قربانیاں دیں اور اسے نیا رخ دیا، وہاں بھی علی سردار جعفری کا نام نظر آئے گا۔ اور جب ہندوستان کے صحافت کی اور نشر و اشاعت کی تاریخ لکھی جائے گی تو وہاں بھی جو چند نام سر فہرست ہوں گے ان میں علی سردار جعفری کا نام ہوگا۔ علی سردار جعفری ایک شخصیت نہیں، ایک تہذیب، ایک دور ہیں تاریخ کا، اور ہمیں خوشی ہے اس بات کی کہ ہم ہر چند کے ان کے ہم پایا نہیں لیکن ہم ان کے ہم عصر ہیں، ان کے عصر میں ہم نے سانس لی ہے، ہمارا دل دھڑکا ہے اور ان سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ میں ادب و احترام کے ساتھ جناب علی سردار جعفری صدر محفل کو دعوت دیتا ہوں۔ یہ میں آپ کو ایک نظم سنا رہا ہوں غزل کی ایک پرانی زمین میں۔ یہ غزل کی زمینیں بھی فصلوں کی طرح آتی ہیں، تو سن 30 و 40 کے درمیان یہ زمین بڑی مقبول تھی، پھر گم ہو گئی، اور میں نے یہ نظم ہے۔ سمجھوتا کر رہے ہیں آپ دو اسناف سخن میں؟ جی سمجھوتا کروا رہے ہیں آپ؟ ہاں، سمجھوتا تو کرنا پڑتا ہے۔ ارشاد۔ عقیدے بجھ رہے ہیں، شمع جاں گل ہوتی جاتی ہے۔ عقیدے بجھ رہے ہیں، شمع جاں گل ہوتی جاتی ہے، مگر ذوق جنوں کی شعلہ سامانی نہیں جاتی۔ عقیدے بجھ رہے ہیں، شمع جاں گل ہوتی جاتی ہے، مگر ذوق جنوں کی شعلہ سامانی نہیں جاتی۔ خدا معلوم کس کس کے لہو کی لالہ کاری ہے، خدا معلوم کس کس کے لہو کی لالہ کاری ہے، زمین کوئے جانا آج پہچانی نہیں جاتی۔ خدا معلوم کس کس کے لہو کی لالہ کاری ہے، زمین کوئے جانا آج پہچانی نہیں جاتی۔ اگر یوں ہے تو کیوں ہے، یوں نہیں تو کیوں نہیں آخر۔ اگر یوں ہے تو کیوں ہے، یوں نہیں تو کیوں نہیں آخر، یقین محکم ہے لیکن دل کی حیرانی نہیں جاتی۔ لہو جتنا تھا سارا صرف مقتل ہو گیا، لیکن لہو جتنا تھا سارا صرف مقتل ہو گیا، لیکن شہیدان وفا کے رخ کی تابانی نہیں جاتی۔ لہو جتنا تھا سارا صرف مقتل ہو گیا، لیکن شہیدان وفا کی رخ کی تابانی نہیں جاتی۔ پریشان روزگار آشفتہ حالہ کا مقدر ہے، پریشان روزگار آشفتہ حالہ کا مقدر ہے کہ اس زلف پریشاں کی پریشانی نہیں۔ پریشان روزگار آشفتہ حالہ کا مقدر ہے کہ اس زلف پریشاں کی پریشانی نہیں جاتی۔ ہر ایک شے اور مہنگی اور مہنگی ہوتی جاتی ہے، ہر ایک شے اور مہنگی ہوتی جاتی ہے، بس ایک خون بشر ہے جس کی ارزانی نہیں جاتی۔ ہر ایک شے اور مہنگی ہوتی جاتی ہے، بس ایک خون بشر ہے
جس کی ارزانی نہیں جاتی، ہر ایک شے اور مہنگی ہوتی جاتی ہے، بس ایک خون بشر ہے جس کی ارزانی نہیں جاتی۔ یہ نغمہ بیداری جمہور عالم ہے، یہ نغمہ بیداری جمہور عالم ہے، وہ شمشیر نوا جس کی درخشانی نہیں جاتی، اور نئے خوابوں کے دل میں شعلہ خورشید محشر ہے، نئے خوابوں کے دل میں شعلہ خورشید محشر ہے، ضمیر حضرت انسان کی سلطانی نہیں جاتی، نئے خوابوں کے دل میں شعلہ خورشید محشر ہے، ضمیر حضرت انسان کی سلطانی نہیں جاتی۔ لگاتے ہیں لبوں پر مہر ارباب زباں بندی، لگاتے ہیں لبوں پر مہر ارباب زباں بندی، علی سردار کی شان غزل خوانی لگاتے ہیں لبوں پر مہر ارباب زباں بندی، علی سردار کی شان غزل خوانی نہیں جاتی۔ نظم علی شانی غزل میں بھی یہ بنتا لگاتے ہیں لبوں پر مہر ارباب زباں بندی، علی سردار کی شان غزل خوانی نہیں جاتی، ضمیر حضرت انسان کی سلطانی نہیں جاتی۔ سرحد سنا دیا، سرحد یہ اچھا موقع ہے اس نظم کے لیے، کیونکہ ہندوستان تقسیم ہوا، پاکستان بنا، پاکستان تقسیم ہوا، بنگلہ دیش بنا، لیکن علی گڑھ ایلمنائی تقسیم نہیں ہوئی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ان تینوں ملکوں کے لیے ہمارا دلوں کا اتحاد، سرحدوں کا اتحاد نہیں، دلوں کا اتحاد ایک بشارت ہے، اور ہماری محبتیں واپس آئیں گی۔ یہ گم کردہ راہ ہیں لیکن واپس آئیں گی، کیونکہ اس سے زیادہ شرمناک کوئی چیز نہیں ہو سکتی کہ 47-48 برس کے بعد بھی ہم صرف لڑ رہے ہیں، اس سے زیادہ کوئی شرم نہیں ہو سکتی۔ یہ نظم میں نے سن 65 میں کہی تھی اور جنگ کے زمانے میں کہی تھی۔ صبح فردا اس کا عنوان ہے۔ اسی سرحد پہ کل ڈوبا تھا سورج ہو کے 2 ٹکڑے، sun never sets on British Empire۔ تو اسی سرحد پر کل ڈوبا تھا سورج ہو کے 2 ٹکڑے، اسی سرحد پہ کل زخمی ہوئی تھی صبح آزادی۔ یہ سرحد خون کی، اشکوں کی، آنکھوں کی، شراروں کی، جہاں بوئی تھی نفرت اور تلواریں اگائی تھی۔ یہاں محبوب آنکھوں کے ستارے تل ملائے تھے، یہاں معشوق چہرے آنسوؤں میں جھل ملائے تھے، یہاں بیٹوں سے ماں پیاری بہن بھائی سے بچھڑی تھی۔ یہ سرحد جو لہو پیتی ہے اور شعلے اگلتی ہے، ہماری خاک کے سینے پہ ناگن بن کے چلتی ہے، سجا کر جنگ کے ہتھیار میدان میں نکلتی ہے۔ میں اس سرحد پہ کب سے منتظر ہوں صبح فردا کا، میں اس سرحد پہ کب سے منتظر ہوں صبح فردا کا۔ یہ سرحد پھول کی، خوشبو کی، رنگوں کی، بہاروں کی، دھنک کی طرح ہستی، ندیوں کی طرح بل کھاتی، وطن کے عارضوں پر زلف کے مانند لہراتی، مہکتی، جگمگاتی، ایک دلہن کی مانگ کی صورت کہ جو بالوں کو 2 حصوں میں تو تقسیم کرتی ہے مگر سیندور کی تلوار سے، سندل کی انگلی سے۔ یہ سرحد، میں اس سرحد پر کب سے منتظر ہوں صبح فردا کا۔ یہ سرحد پھول کی، خوشبو کی، رنگوں کی، بہاروں کی، دھنک کی طرح ہستی، ندیوں کی طرح بل کھاتی، وطن کے عارضوں پر زلف کے مانند لہراتی، مہکتی، جگمگاتی، ایک دلہن کی مانگ کی صورت کہ جو بالوں کو 2 حصوں میں تو تقسیم کرتی ہے مگر سیندور کی تلوار سے، سندل کی انگلی سے۔ یہ سرحد دلبروں کی، عاشقوں کی، بے قراروں کی، یہ سرحد دوستوں کی، بھائیوں کی، غمگساروں کی، یہ سرحد دوستوں کی، بھائیوں کی، غمگساروں کی۔ سحر کو آئے خورشید درخشاں پاسباں بن کر،
نگہبانی ہو شب کو آسماں کے چاند تاروں کی۔ یہ سرحد دلبروں کی، عاشقوں کی، بے قراروں کی، یہ سرحد دوستوں کی، بھائیوں کی، غمگساروں کی۔ سحر کو آئے خورشید درخشاں پاسباں بن کر، نگہبانی ہو شب کو آسماں کے چاند تاروں کی۔ زمین پامال ہو جائے بھرے کھیتوں کی یورش سے، سپاہیں حملہ آور ہوں درختوں کی قطاروں کی۔ خدا محفوظ رکھے اس کو غیروں کی نگاہوں سے، پڑے نظریں نہ اس پر خوں کے تاجر تاجداروں کی۔ خدا محفوظ رکھے اس کو غیروں کی نگاہوں سے، پڑے نظریں نہ اس پر خوں کے تاجر تاجداروں کی۔ محبت حکمراں ہو حسن قاتل دل بسیہ ہو، محبت حکمراں ہو حسن قاتل دل بسیہ ہو۔ چمن پر آگ برسے شعلہ پیکر گلزاروں کی، وہ دن آئے کہ نفرت ہو کے آنسو دل سے بہہ جائے، وہ دن آئے یہ سرحد بوسہ لب بن کے رہ جائے۔ خدا محفوظ رکھے اس کو غیروں کی نگاہوں سے، پڑے نظریں نہ اس پر خوں کے تاجر تاجداروں کی۔ محبت حکمراں ہو حسن قاتل دل بسیہ ہو، چمن پر آگ برسے شعلہ پیکر گلزاروں کی۔ وہ دن آئے کہ نفرت ہو کے آنسو دل سے بہہ جائے، وہ دن آئے یہ سرحد بوسہ لب بن کے رہ جائے۔ یہ سرحد منچلوں کی، دل جلوں کی، جانثاروں کی۔ یہ سرحد سرزمین دل کے باقی شہ سواروں کی۔ یہ سرحد کچھ کلاہوں کی، یہ سرحد کجداؤں کی۔ یہ سرحد گلشن لاہور و دلی کی ہواؤں کی۔ یہ سرحد امن و آزادی کے دل افروز خوابوں کی۔ یہ سرحد ڈوبتے تاروں ابھرتے آفتابوں کی۔ یہ سرحد خون میں لتھڑے پیار کے زخمی گلابوں کی۔ میں اس سرحد پہ کب سے منتظر ہوں صبح فردہ کا۔ آخری مصرع سنا دیتا ہوں، کیونکہ فوجوں کی آمد رفت جب چل رہی تھی اس وقت میں نے یہ کہے تھے مصرع اس نظم میں کہ تم آؤ گلشن لاہور سے چمن بردوش، تم آؤ گلشن لاہور سے چمن بردوش، ہم آئیں صبح بنارس کی روشنی لے کر، ہمالیہ کی ہواؤں کی تازگی لے کر، اور اس کے بعد یہ پوچھیں کہ کون دشمن ہے۔ واہ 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 واہ۔ گفتگو بند نہ ہو، گفتگو بند نہ ہو، بات سے بات چلے صبح تک شام ملاقات چلے۔ گفتگو بند نہ ہو، بات سے بات چلے صبح تک شام ملاقات چلے، ہم پہ ہستی ہوئی یہ تاروں بھری رات چلے۔ ہو جو الفاظ کے ہاتھوں میں ہے سنگے دشنام، ہو جو الفاظ کے ہاتھوں میں ہے سنگے دشنام، طنز چھلکائے تو چھلکایا کرے زہر کے جام، تیکھی نظریں ہوں ترش ابروئے خمدار رہے، بن پڑے جیسے بھی دل سینوں میں بیدار رہے، بن پڑے جیسے بھی دل سینوں میں بیدار رہیں، بے بسی حرف کو زنجیر بپا کر نہ سکے، کوئی قاتل ہو مگر قتل نوا کر نہ سکے، کوئی قاتل ہو مگر قتل نوا کر نہ سکے، صبح تک ڈھل کے کوئی حرف وفا آئے گا، صبح تک ڈھل کے کوئی حرف وفا آئے گا، عشق آئے گا بسد لغزش پا آئے گا، صبح تک ڈھل کے کوئی حرف وفا آئے گا، عشق آئے گا بسد لغزش پا آئے گا، نظریں جھک جائیں گی، دل دھڑکیں گے، لب کانپیں گے، خاموشی بوسہ لب بن کے مہک جائے گی، اور صرف غنچوں کے چٹکنے کی صدا آئے گی۔ خاموشی بوسہ لب بن کے مہک جائے گی، صرف غنچوں کے چٹکنے کی صدا آئے گی، اور پھر حرف و نوا کی نہ ضرورت ہوگی، چشم و ابرو کے اشاروں میں محبت ہوگی، نفرت اٹھ جائے گی مہمان مروت ہوگی، ہاتھ میں ہاتھ لیے سارا جہاں ساتھ لیے، تحفہ درد لیے پیار کی سوغات لیے، ریگزاروں سے عداوت کے گزر جائیں گے، خون کے دریاؤں سے ہم پار اتر جائیں گے، گفتگو بند نہ ہو
بات سے بات چلے صبح تک شام ملاقات چلے ہم پہ ہستی ہوئی یہ تاروں بھری رات چلے آئے ہم غالب و اقبال کے نغمات کے بعد آئے ہم غالب و اقبال کے نغمات کے بعد مصحف عشق و جنوں حسن کی آیات کے بعد آئے ہم غالب و اقبال کے نغمات کے بعد مصحف عشق و جنوں حسن کی آیات کے بعد اے وطن خاک وطن وہ بھی تجھے دے دیں گے اے وطن خاک وطن وہ بھی تجھے دے دیں گے بچ گیا ہے جو لہو اب کے فسادات سبحان اللہ سبحان اللہ اے وطن آئے ہم غالب و اقبال کے نغمات کے بعد مصحف عشق و جنوں حسن کی آیات کے بعد اے وطن خاک وطن وہ بھی تجھے دے دیں گے بچ گیا ہے جو جی ہاں جوان ہوں ابھی بہت شکریہ اے وطن خاک وطن وہ بھی تجھے دے دیں گے بچ گیا ہے جو لہو اب کے فسادات کے بعد نار نمرود یہی ہے یہی گلزار خلیل نار نمرود یہی ہے یہی گلزار خلیل کوئی آتش نہیں آتش کدے ذات کے بعد نار نمرود یہی نار نمرود یہی اور یہی گلزار خلیل کوئی آتش نہیں آتش کدے ذات کے بعد نار نمرود یہی اور یہی گلزار خلیل کوئی آتش نہیں آتش کدے ذات کے بعد کوئی آتش نہیں رام و گوتم کی زمین حرمت انسان کی امین رام و گوتم کی زمین حرمت انسان کی امین بانجھ ہو جائے گی کیا خون کی برسات کے بعد رام و گوتم کی زمین حرمت انسان کی امین بانجھ ہو جائے گی کیا خون کی برسات کے بعد ہم کو معلوم ہے وعدوں کی حقیقت کیا ہے ہم کو معلوم ہے وعدوں کی حقیقت کیا ہے بارش سنگ ستم جام مدارات کے بعد بارش جنگ ہم کو معلوم ہے وعدوں کی حقیقت کیا ہے بارش سنگ ستم جام مدارات کے بعد تشنگی ہے کہ بجھائے نہیں بجھتی سردار تشنگی ہے کہ بجھائے نہیں بجھتی سردار بڑھ گئی کوثر و تسنیم کی سوغات کے بعد آئے ہم غالب و اقبال کے نغمات کے بعد یہ ایک نظم ہے دولت دنیا کا حساب دولت تو وہ دوسرا حساب تو بات کو لیا جائے گا فی الحال تو ہم اس حساب میں مبتلا ہوتے ہیں جو سیم و زر کے محتسب کرتے ہیں پہلے تو یہ لفظ صرف استعمال ہوتا تھا شراب اور افیم کے حساب رکھنے والوں اب سیم و زر کا حساب رکھنے والوں کے لیے بھی یہی لفظ مناسب ہے تم کہ ہو محتسب سیم و زر و لال و گوہر تم کہ ہو محتسب سیم و زر و لال و گوہر ہم سے کیا مانگتے ہو دولت دنیا کا حساب چند تصویر بتاں چند حسینوں کے خطوط چند ناکردہ گناہوں کے سلگتے ہوئے خواب تم کہ ہو محتسب سیم و زر و لال و گوہر ہم سے کیا مانگتے ہو دولت دنیا کا حساب چند تصویر بتاں چند حسینوں کے خطوط چند ناکردہ گناہوں کے سلگتے ہوئے خواب ہاں مگر اپنی فقیری میں غنی ہیں ہم لوگ ہاں مگر اپنی فقیری میں غنی ہیں ہم لوگ دولت درد دلو درد جگر رکھتے ہیں خشکیے لب ہے تو کیا دیدہ تر رکھتے ہیں خشکیے لب ہے تو کیا ہاں مگر اپنی فقیری میں غنی ہیں ہم لوگ دولت درد دلو درد جگر رکھتے ہیں
خشکی لب ہے تو کیا دیدہ تر رکھتے ہیں، اپنے قبضے میں نہیں اطلس و سنجاب و سمور، اپنے قبضے میں نہیں اطلس و سنجاب و سمور، جسم پر پیرہن شمس و قمر رکھتے ہیں، اپنے قبضے میں نہیں اطلس و سنجاب و سمور، جسم پر پیرہن شمس و قمر رکھتے ہیں، اور گھر تو روشن نہیں الماس کے فانوسوں سے، گھر تو روشن نہیں الماس کے فانوسوں سے، قصر و ایواں پہ جو برسیں وہ شرر رکھتے ہیں، جو زمانے کو بدل دے وہ نظر رکھتے ہیں، جو زمانے کو بدل دے وہ نظر رکھتے ہیں، اور اس خزانے میں سے جو چاہو اٹھا لے جاؤ، اس خزانے میں سے جو چاہو اٹھا لے جاؤ، اور بڑھ جاتا ہے یہ مال جو کم ہوتا ہے، ہم پر تو روز زمانے کا کرم ہوتا ہے، شاخ گل بنتا ہے جب ہاتھ قلم ہوتا ہے۔ بیوی کی فرمائش آپ نہیں ٹال سکتے، آئیے۔ کیا فرمائش؟ کربلا کس کی؟ کربلا کی؟ کیا فرمائش ہے؟ نظم کربلا۔ جی شاید یہ کوئی 10 سال پرانی نظم ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی تازہ ہے۔ یہ کربلا، وہاں دو ہی آوازیں تھیں، ایک خیموں کے اندر الاتش کی، پیاسے بچوں کی اور خواتین کی، اور دوسری میدان جنگ میں رجس کی۔ یہی دو آوازیں ہیں اس نظم کی بنیاد ہے۔ پھر الاتش کی ہے صدا، پھر الاتش کی ہے صدا، جیسے رجس کا زمزمہ، پھر ریگ صحرا پر رواں ہے اہل دل کا کارواں، نہر فرات آتش بجاں، راوی و گنگا خون چکاں، کوئی یزید وقت ہو یا شمر ہو یا ہرملا، اس کو خبر ہو یا نہ ہو، روز حساب آنے کو ہے، نزدیک ہے روز جزا، اے کربلا اے کربلا۔ واہ واہ واہ۔ کوئی یزید وقت ہو یا شمر ہو یا ہرملا، اس کو خبر ہو یا نہ ہو، روز حساب آنے کو ہے، نزدیک ہے روز جزا، اے کربلا اے کربلا۔ گونگی نہیں ہے یہ زمین، گونگا نہیں یہ آسماں، گونگے نہیں حرف و بیاں، گونگی اگر ہے مصلحت زخموں کو ملتی ہے زباں، وہ گونگی نہیں ہے یہ زمین، گونگا نہیں یہ آسماں، گونگے نہیں حرف و بیاں، گونگی اگر ہے مصلحت زخموں کو ملتی ہے زباں، وہ خون جو رزق خاک تھا تابندہ ہے پائندہ ہے، صدیوں کی صفا کی صحیح انسان اب بھی زندہ ہے۔ واہ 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 واہ۔ وہ خون کے رزق خاک تھا تابندہ ہے پائندہ ہے، صدیوں کی صفا کی صحیح انسان اب بھی زندہ ہے، زندہ ہے اعجاز فغاں، ہر ذرہ پامال میں دل کے دھڑکنے کی صدا، اے کربلا اے کربلا۔ ہر ذرہ پامال میں دل کے دھڑکنے کی صدا، اے کربلا اے کربلا۔ عرش رعونت کے خدا، عرش رعونت کے خدا، عرض ستم کے دیوتا، یہ ٹین اور لوہے کے بت، یہ سیم و زر کے کبریا، بارود ہے جن کی قبا، راکٹ کی لے جن کی صدا۔ واہ واہ واہ۔ عرش ستم کے دیوتا، عرض ستم کے دیوتا، یہ ٹین اور لوہے کے بت، یہ سیم و زر کے کبریا، بارود ہے جن کی قبا، راکٹ کی لے جن کی صدا، طوفان غم سے بے خبر یہ کم سوادو کم نظر، نکلے ہیں لے کر اسلحہ، لیکن جل اٹھی زیر پا ریگے نواہ کاظمہ، ریگے نواہ نینوا، آندھی ہے مشرق کی فضا، شعلہ فلسطی کی ہوا، اے کربلا اے کربلا، اے کربلا اے کربلا۔
یہ مدرسے دانشکدے علم و ہنر کے میکدے، ان میں کہاں سے آ گئے یہ کرگسوں کے گھونسلے۔ یہ مدرسے دانشکدے علم و ہنر کے میکدے، ان میں کہاں سے آ گئے یہ کرگسوں کے گھونسلے، یہ جہل کی پرچھائیاں لیتی ہوئی انگڑائیاں، دانشوران بے یقین غیروں کے دفتر کے امی، الفاظ کے خواجہ سرا۔ واہ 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 الفاظ کے خواجہ سرا، واہ واہ واہ۔ یہ مدرسے دانشکدے علم و ہنر کے میکدے، ان میں کہاں سے آ گئے یہ کرگسوں کے گھونسلے، یہ جہل کی پرچھائیاں لیتی ہوئی انگڑائیاں، دانشوران بے یقین غیروں کے دفتر کے امی، الفاظ کے خواجہ سرا۔ ان کے الفاظ کے خواجہ سرا، ان کے تصرف میں نہیں خون بہار زندگی، ان کے تصرف میں نہیں خون حیات جاویداں، برہم ہے ان سے رنگ گل، آزردہ ہے باد صبا، اے کربلا اے کربلا۔ اے غم کے فرزندوں اٹھو، لیکن یہی دانشکدے ہے عشق کے آتش کدے، ہیں حسن کے تابش کدے، پلتے ہیں جن کی گود میں لے کر انوکھا باغپن، عصر رواں کے کوہکن میرے جوانان چمن، بلبل نوا شاہی ادا، اے کربلا بلبل نوا شاہی ادا، اے کربلا اے کربلا۔ اے غم کے فرزندوں اٹھو، اے آرزو مندوں اٹھو، زلفوں کی گلیوں میں رواں، دل کی نسیمیں جاں فضا، ہونٹوں کی کلیوں میں جمع، بوئے گلو بوئے وفا، آنکھوں میں تاروں کی چمک، ماتھے پہ سورج کی دمک، دل میں جمال شام غم، رخ پر جلال بے نوا، گونجی ہوئی زیر قدم تاریخ کی آواز پا، شمشیر ہیں دستے دعا، شمشیر ہیں دستے دعا، اے کربلا اے کربلا۔ پیاسوں کے آگے آئیں گے لائے جائیں گے آسودگان جام جم، پیاسوں کے آگے آئیں گے لائے جائیں گے آسودگان جام جم، سب صاحبان بے کرم کھل جائے گا سارا بھرم، جھک جائیں گے تیغ و علم پیش سفیران قلم، جھک جائیں گے تیغ و علم پیش سفیران قلم، رخشندہ ہے روح حرم، تابندہ ہے روح سلم، سردار کے شعروں میں ہے خون شہیداں کی ضیاء، اے کربلا اے کربلا۔